نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرات آج میں آپ کے سامنے جس موضوع پر لب کشائی کرنا چاہتا ہوں وہ ہے ختم نبوت حضرات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام آئے حضرت نوح علیہ السلام آئے حضرت خلیل اللہ علیہ السلام آئے حضرت کلیم اللہ علیہ السلام آئے حضرت شعیب علیہ السلام آئے ان نبیوں میں سے کوئی کسی بستی کی طرف آیا کوئی کسی علاقے کی طرف آیا کوئی 100 سال کے لیے آیا کوئی 950 سال کے لیے آیا لیکن عام نہ کلال نہ 10 برس کے لیے آئے نہ 20 برس کے لیے آئے نہ 100 سال کے لیے آئے نہ 950 سال کے لیے آئے لیکن آئے تو کل کائنات کے لیے آئے قیامت تک کے لیے آئے اسی بات کا اعلان قرآن مجید کہتا ہے یا ایوہ الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا جب تک عرش والے خدا کی خدائی رہے گی اس وقت تک مصطفیٰ کی مصطفیٰ رہے گی حضرات یاد رکھو ریل گاڑی لاہور سے چلی آخری سٹاپ کراچی کیا اب جو کراچی سے آگے چلائے گا وہ سمندر میں گر جائے گا اور اسی طرح نبوت کی گاڑی حضرت آدم علیہ السلام سے چلی آخری سٹاپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پر کیا اب جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے چلائے گا وہ جہنم میں گر جائے گا او ختم نبوت دا سالار آیا او ختم نبوت دا سالار آیا نبوت قوت دے بوہے نوہے مار آیا حشر تک جگتے نبی آ کوئی نہیں سکدا محمد دے رتبے نو پا کوئی نہیں سکدا وما علینا الا البلاغ المبین